आदाब नाजरीन, आइए देखते हैं 5 मई की टॉप न्यूज। बीआरएस का आंध्र प्रदेश में 25 लोकसभा 175 असेंबली सीटों पर होगा मुकाबला। बीजेपी जो फिरका वाराना इख्तलाफात को हवा दे रही है, उसको आंध्र प्रदेश से भगा दिया जाएगा। बीआरएस एपी के सरबराह टी चंद्रशेखर ने कहा कि पार्टी एपी में 25 लोकसभा सीटों और 175 असेंबली सीटों पर इलेक्शन लड़ेगी। बीआरएस नई दिल्ली में दफ्तर के इफ्तिताही प्रोग्राम में शिरकत की और इस मौके पर चीफ मिनिस्टर केसीआर ने खिताब करते हुए कहा था कि मुल्क भर में लोग तेलंगाना मॉडल पर बात कर रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ बीजेपी लोगों में फिरका वाराना नफरत पैदा कर रही है। केसीआर ने कहा कि नई दिल्ली में बीआरएस का दफ्तर रिकॉर्ड वक्त में तामीर किया गया। कांग्रेस जो कि एक कौमी पार्टी होने का दावा करती है, बीजेपी से लड़ने में बुरी तरह नाकाम रही थी। उन्होंने कहा कि सिर्फ बीआरएस और पार्टी सदर केसीआर में बीजेपी के खिलाफ लड़ने की हिम्मत और सलाहियत है और इस बात को यकीनी बनाना है। केसीआर ने कहा कि बीआरएस आंध्र प्रदेश में 25 लोकसभा और 175 असेंबली सीटों पर इलेक्शन लड़ेगी। अगर मैं अल्लाहु अकबर के नारे की बात करूं तो असदुद्दीन ओवैसी ने कहा ये। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन व रुकने पार्लियामेंट हैदराबाद ने बीजेपी और कांग्रेस की जानिब से हनुमान का नारा लगाने और हनुमान मंदिर बनाने से मुताल्लिक बयानात पर तशद्दुद रद्द अमल का इजहार किया। सदर मजलिस ने कर्नाटक में एक जलसे आम से खिताब करते हुए कहा कि अगर वो अल्लाहु अकबर का नारा लगाते हुए वोट देने की बात करे तो मीडिया वाले हंगामा खड़ा करेंगे। हेलीकॉप्टर हादसे में तेलंगाना के सिरसिला जिला का फौजी हुआ हालाक। जम्मू और कश्मीर के जिला कश्तवाड़ के जंगलाती इलाके में जुमेरात को एक फौजी हेलीकॉप्टर हादसे में तेलंगाना के सिरसिला जिला के ब्योनपल्ली मंडल के मलकापुर गांव के पी अनिल की मौत हो गई। अहले खाना ने बताया कि मलकापुर गांव से ताल्लुक रखने वाला अनिल गुज़िश्ता 10 सालों से फौज में टेक्नीशियन के तौर पर काम कर रहा है। बताया जाता है कि अनिल हाल ही में 45 दिन की छुट्टी पर गांव आया था और 10 दिन पहले ही ड्यूटी पर वापस हुआ था और उसी दौरान एक हादसे में उसकी मौत हो गई। मुतवफ्फी के बड़े भाई श्रीनिवास ने बताया कि फौजी एहलकारों ने पहले फोन करके बताया कि अनिल हेलीकॉप्टर हादसे में शदीद जख्मी हुआ है। फिर दोबारा फोन करके कहा कि अनिल की मौत हो गई है। जब अनिल की मौत की खबर सामने आई तो गाँव में सदमा छा गया। अनिल की बीवी सोजनिया और 2 बेटे अयान और आरू है। रियासत तेलंगाना के जिला निजामाबाद में कुत्तों ने दहशत मचा दी। मिर्ची कंपाउंड, कोटा गली, कातरी नगर में कुत्तों ने 12 अफराद पर हमला किया। उन मुतासरीन में 10 बच्चे भी शामिल है। ये तमाम अफराद शदीद जख्मी हो गए। तमाम जख्मियों को हॉस्पिटल ले जाया गया। मुकामी अफराद ने हुक्काम से आवारा कुत्तों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया। वाज़ेह रहे कि रियासत के बाज़ अजला में पहले ही लोग आवारा कुत्तों के हमलों से परेशान है। ऐसे में निजामाबाद में पेश आए इस वाक़ये ने लोगों में तशवीश की लहर पैदा कर दी। इसी दौरान कमिश्नर निजामाबाद म्युनिसिपल कॉरपोरेशन की जानिब से जारी कर दी बयान में बताया गया है कि कुत्तों का नसबंदी का ऑपरेशन किया जा रहा है। कहा गया है कि लोग अफवाहों पर तवज्जो ना दे। अगर कुत्तों से मुतालिक कोई मसला दरपेश हो तो फौरी इन हुक्काम से फोन नंबर पर राब्ता कायम किया जा सकता है। बीवी के भाइयों का झगड़े के दौरान बहन भाई सैयद नईम की हुई मौत। तेलंगाना की जगतियाल में अफसोसनाक वाकया। 2 ब्रादर नसीबी की लड़ाई रोकने की कोशिश में बहन भाई की हुई मौत। ये अफसोसनाक वाकया तेलंगाना के जगतियाल शहर में पेश आया। तफसीलात के मुताबिक जगतियाल शहर के विजयापुरी कॉलोनी के रहने वाले 2 भाई हयात और ताज के दरमियान माँ वजीर बी को हर माह मिलने वाले 2000 रुपए वजीफे की रकम की तकसीम के मामले में लड़ाई हो गई और ये दोनों एक दूसरे के साथ मारपीट करना शुरू कर दिए। इसी दौरान घर में मौजूद उनके बहन भाई सैयद नईम ने दोनों की लड़ाई रोकने पहुंच गए। इस दौरान धक्कम धक्की में नईम का सर दीवार के बेसमेंट से टकरा गया, जिसके नतीजे में उनकी मौके पर ही मौत हो गई। पुलिस ने इस मामले में केस दर्ज कर लिया है और मसरूफे तहकीकात है।
ہندوستان کا نام روشن کرنے والے پہلوان گزشتہ 12 دنوں سے جنتر منتر پر ہندوستانی کشتی فیڈریشن کے صدر برج بھوشن شرن سنگھ کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں۔ فیڈریشن کے صدر اور پہلوانوں کے بیچ کشتی جاری ہے، جس میں سپریم کورٹ کے ذریعے مداخلت کرتے ہوئے دلی پولیس کو برج بھوشن کے خلاف FIR درج کرنے کے لیے کہا گیا۔ پہلوانوں نے اس کو اپنی جیت تو ضرور مانا، لیکن وہ اس بات پر اڑے ہیں کہ جب تک برج بھوشن فیڈریشن کے عہدے سے ہٹ نہیں جاتے یا ہٹا نہیں دیے جاتے اور ان کو گرفتار نہیں کیا جاتا، جب تک وہ اپنا احتجاج جاری رکھیں گے۔ بارش کی وجہ سے عام آدمی پارٹی کے رہنما سومناتھ بھارتی کل احتجاج کر رہے پہلوانوں کے لیے فولڈنگ بیڈ لائے، جس کو لے کر ہنگامہ ہو گیا۔ پولیس اور احتجاج کر رہے لوگوں کے درمیان دھکا مکی ہوئی، جہاں پہلوانوں نے پولیس پر دھکا مکی کا بھی الزام لگایا ہے۔ وہیں پولیس اس سارے معاملے کے لیے عام آدمی پارٹی کے رہنماؤں کو ذمہ دار ٹھہرا رہی ہے۔ مشہور اداکارہ ایشوریہ رائے بچن کی دنیا بھر میں زبردست فین فالوئنگ ہے۔ ان کے فینس کی کوئی کمی نہیں ہے اور یہی وجہ ہے کہ لوگ ان کے حالیہ فلم PS2 پر پیار کی بارش کر رہے ہیں۔ ان کی فلم صرف 4 دنوں میں 200 کروڑ کا حادثہ عبور کرنے میں کامیاب ہو گئی ہے۔ دوسری طرف وہ IMDb ریٹنگ میں بھی بالی ووڈ ستاروں سے آگے نکل گئی ہے۔ ایشوریہ رائے بچن ساؤتھ کے سپر سٹار وکرم اور ایشوریہ رائے کی فلم PS کی اس فلم کو کافی پسند کیا جا رہا ہے۔ اس فلم کو IMDb ریٹنگ میں 8.3 پوائنٹس ملے ہیں۔ سلمان خان کسی کا بھائی کسی کی جان گزشتہ ماہ عید کے موقع پر ریلیز ہونے والی سلمان خان کی یہ فلم باکس آفس پر کمائی نہیں کر سکی، لیکن اسے آپ سلمان خان کا اسٹارڈم کہہ سکتے ہیں کہ اس فلم کی IMDb رینکنگ اس میں 7.2 نمبر ملے ہیں۔ شاہ رخ خان اس سال کی شروعات میں ریلیز ہونے والی شاہ رخ خان کی فلم کا جلوہ پوری دنیا میں دیکھنے کو ملا۔ شاہ رخ خان کی 4 سال بعد اسکرین پر واپسی دھوم مچانے والی تھی، لیکن فلم کو IMDb رینکنگ میں صرف 6 پوائنٹس ہی ملے۔ ماں پر ظلم، رحیم نامی لڑکا پہنچ گیا پولیس اسٹیشن، باپ کے خلاف کر دی شکایت۔ باپ کے خلاف شکایت درج کرنے کمسن بیٹا پولیس اسٹیشن پہنچ گیا۔ یہ واقعہ ریاست آندھرا پردیش کے ضلع باپٹلہ کے کرلا مالم منڈل میں پیش آیا۔ سب انسپکٹر شیوایا کے مطابق کرلا پلم پنچایت کے اولڈ اسلام پیٹ کے رہنے والے سبحانی کی شادی 10 سال قبل سبحان بی سے ہوئی تھی۔ انہیں 9 سال کا بیٹا ہے جس کا نام رحیم بتایا گیا ہے۔ شوہر روزانہ حالت نشہ میں گھر آ کر اپنی بیوی کو ہراساں کیا کرتا تھا، مار پیٹ بھی کرتا تھا۔ اپنی ماں پر ظلم ہوتا دیکھ کر 9 سالہ رحیم پولیس اسٹیشن پہنچ گیا اور پولیس سے اپنے باپ کی شکایت درج کی۔ پولیس نے لڑکے کی بات سننے کے بعد سبحان اور اس کی بیوی کو طلب کر کے ان کو کاؤنسلنگ کی۔ دوبارہ ایسی حرکت کرنے پر سبحانی کو قانونی کارروائی کا بھی انتباہ دیا۔ منی پور تشدد میں 12 لوگوں کی موت، دیکھتے ہی گولی مار دینے کا جاری کیا حکم۔ منی پور میں پھوٹ پڑنے والے تشدد میں اب تک 12 لوگوں کی موت ہو گئی ہے اور کروڑوں روپے کی سرکاری اور خانگی املاک کو پہنچا ہے نقصان۔ تشدد کو روکنے کے لیے منی پور کی حکومت نے سڑکوں پر نکل کر احتجاج کرنے والوں کو گولی مارنے کا حکم دیا ہے۔ جمعرات کو ریاست میں قبائلیوں اور اکثریتی طبقہ مٹی کے درمیان تشدد پر قابو پانے کے لیے انتہائی نازک حالت میں دیکھتے ہی گولی مار دینے کا حکم جاری کیا ہے۔ اس تشدد کی وجہ سے 9000 سے زائد افراد نے اپنے دیہاتوں کو چھوڑ دیا ہے۔ فوج نے صورتحال مزید بگڑنے کی صورت میں حالات سے نمٹنے کے لیے مزید 14 کالز کو تیار رکھا ہے۔ ایک دفاعی ترجمان نے یہ بات بتائی۔ مرکز نے جو منی پور کی صورتحال پر نظر رکھے ہوئے ہیں، ریپڈ ایکشن فورس RPF کی ٹیمیں روانہ کی ہے۔ جاریہ سال پہلی بار حج آپریشن سعودی عرب کے 6 شہروں سے ہوگا۔ حجاج کی آمد و رفت کو آسان بنانے کے لیے سعودی ایئر نے نئی سہولتیں پیدا کی ہیں۔ سعودیہ ایئر میں امور حج و عمرہ کے چیف ایگزیکٹو آفیسر عامر الخشیل نے کہا کہ جاریہ سال پہلی بار سعودی عرب کے 6 ہوائی اڈوں پر حج آپریشن کی سہولت فراہم کی جائے گی۔ عاجل ویب سائٹ کے مطابق الخشیل نے سعودی TV چینل الاخباریہ کو انٹرویو دیتے ہوئے مزید
کہا کہ اس سے قبل حج آپریشن صرف جدہ کے کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ اور مدینہ کے امیر محمد بن عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ تک محدود تھا۔ جاریہ سال پہلی بار حج آپریشن کے لیے مزید 4 شہروں کا اضافہ کیا گیا ہے جہاں عازمین حج کو پروازوں کی آمد و رفت کی سہولت فراہم کی جائے گی۔ یہ تھی 5 مئی کی ٹاپ نیوز۔ TVN 99 نیوز چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور فیس بک پر فالو کرنا بالکل نہ بھولیں۔